बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर नौशीन है और मेरा ताल्लुक़ फाउंडेशन यूनिवर्सिटी मेडिकल कॉलेज के फार्माकोलॉजी डिपार्टमेंट से है। हमारी आज की मेहमान प्रोफेसर डॉक्टर आयशा जंजुआ हैं। इनका ताल्लुक़ भी फाउंडेशन यूनिवर्सिटी मेडिकल कॉलेज के फार्माकोलॉजी डिपार्टमेंट से ही है। हमारी आज की गुफ्तगू का मौजू अद्वियात का असखुद इस्तेमाल है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से हूँ। आप कैसी हैं नौशीन? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आपने बिलाशुबा एक इंतहाई अहम मौजू का इंतखाब किया है। असखुद अद्वियात के इस्तेमाल की क्या वजूहात हैं? हमारे मुल्क में बदकिस्मती से अज़खुद अद्वियात के इस्तेमाल का रुझान बहुत ही ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार कर चुका है। मरीज़ बीमार होने पर डॉक्टर से मशवरा या दवा लेने के बजाय अज़खुद दवा का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं। इसकी कई वजूहात हो सकती हैं। मेरे नज़दीक जो चंद अहम वजूहात हैं उनमें हमारे अवाम में इस मसले के बारे में शऊर की कमी, वक्त की किल्लत, डॉक्टर हजरात की भारी भरकम फ़ीस, माहिर डॉक्टर से वक्त ना मिलना या बहुत लंबा इंतज़ार करना, मरीज़ का अपने मिलने जुलने वाले अफराद के मशवरों पर अमल करना, किसी पुराने अपने ही नुस्खे को दोबारा इस्तेमाल करना। और नौशीन, आप जानती हैं कि आजकल का दौर तो इंटरनेट और सोशल मीडिया का दौर है और आजकल सोशल मीडिया पर अद्वियात के बहुत ही खुशनुमा इश्तिहारात दिखाए जाते हैं जो कि मरीज़ को अज़खुद दवा इस्तेमाल करने की तरफ माइल करते हैं। और इंटरनेट के इस्तेमाल से आजकल का मरीज़ अपने मर्ज़ की ख़ुद भी तशख़ीस करने लग गया है। नतीजतन ऐसा मरीज़ जब मेडिकल स्टोर पर जाता है तो नौशीन, मेरे नज़दीक जो इस ख़तरनाक रुझान की फ़रोग़ पाने की सबसे अहम वजह है वो ये है कि मेडिकल स्टोर्स पर आपको अद्वियात डॉक्टर के तहरीरी नुस्खे के बग़ैर आसानी से दस्तयाब हो जाती हैं। तो ये वो चंद अहम वजूहात हैं जिसकी वजह से अद्वियात का अज़खुद इस्तेमाल हमारे माशरे में बहुत तेज़ी से फैल रहा है। प्रोफेसर साहिबा, तो अज़खुद अद्वियात के इस्तेमाल पर कौन कौन से अवामिल असरअंदाज होते हैं? हमारे यहाँ जो पढ़ा लिखा तालीम याफ्ता तबका है उसमें ये रुझान ज़्यादा पाया जाता है। इसके अलावा अगर मरीज़ किसी ऐसे इलाके में रिहाइश पजीर है जिसके कुर्बो जवार में मेयारी और अफोर्डेबल तिब्बी सहूलियात मैसर ना हो तो भी मरीज़ अज़खुद दवा इस्तेमाल करने की तरफ माइल हो जाता है। आपने तो बड़ी हमारी इल्म में इजाफ़ा किया। तो इसका मतलब है कि अज़खुद अद्वियात इंसानी सेहत पर मनफी और मुज़र असर मुरतब कर सकते हैं। क्या आप उनके बारे में हमें कुछ आगाही देंगी? बिल्कुल नौशीन, अद्वियात का अज़खुद इस्तेमाल इंसानी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह साबित हो सकता है। बल्कि अगर खुदा ना खास्ता मर्ज़ शिद्दत इख्तियार कर जाए तो मरीज़ की जान को ख़तरा लाहक हो सकता है। मरीज़ के जिस्म का कोई हिस्सा उस पर असर आ सकता है जिसकी वजह से ज़िंदगी भर की माजूरी हो सकती है। और ये भी देखा गया है कि ऐसे मरीज़ जो अद्वियात को अज़खुद इस्तेमाल कर लेते हैं उनमें हाई ब्लड प्रेशर, हार्ट अटैक और फालिज के होने के अमकानात भी बाकी लोगों की निस्बत बहुत ज़्यादा होते हैं। इसके अलावा नौशीन, बाज़ औक़ात दवा लेने से इंतहाई सीरियस किस्म का एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है जिसकी वजह से जिसमें देखा गया है कि मरीज़ का जिस्म एकदम फूल जाता है या उसके जिस्म पर दाने आ जाते हैं, सांस लेने में दुश्वारी हो सकती है, मरीज़ की बीनाई भी मुतासर हो सकती है, मरीज़ बेहोश हो सकता है। ऐसी सूरत में मरीज़ को फौरी तौर पर फिर हस्पताल मुंतकिल करना पड़ता है। और एक सबसे जो अहम मैं कहूँगी कि नुकसान इस रुझान की वजह से हो रहा है वो मुहलिक बीमारियों का बर वक्त तशख़ीस होना इस रुझान की वजह से भी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि मरीज़ अज़खुद दवा इस्तेमाल कर लेता है जिसकी वजह से वक्ती तौर पर तो अलामात दब जाती हैं मगर असल मर्ज़ अपनी जगह पर मौजूद रहता है। और फिर जब वो मज़ीद शदीद होकर दोबारा सर उठाता है तो उस वक्त मरीज़ की बीमारी उस स्टेज पर पहुंच चुकी होती है जहां पर उसका इलाज पहले से कहीं ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। डॉक्टर आयशा, ये तो आपने बड़ी ख़तरनाक अलामात का
آگاہی دی ہے۔ از خود ادویات کون کون سی ہیں جو کہ اس زمرے میں آتی ہیں؟ ڈاکٹر نوشین، جو ادویات مریض از خود استعمال کرتے ہیں اس میں درد اور بخار کی دوا جو ہے وہ بہت زیادہ استعمال ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ اینٹی بائیوٹکس، مریض آج کل اپنی مرضی سے اینٹی بائیوٹکس استعمال کرنا شروع ہو گئے ہیں، اور اس کے علاوہ اینٹی الرجکس یا اینٹی ہسٹامینز بھی جو ہے اب اس زمرے میں شامل کی جا سکتی ہیں۔ کہ دردوں کی دوائیوں کے بھی نقصانات ہیں؟ بالکل نوشین، جو درد اور بخار دور کرنے کے لیے دوائیں استعمال کی جاتی ہیں، ان ادویات کا ہمارے گردوں پر بڑا گہرا اثر ہوتا ہے، اور ان کے بیجا استعمال سے ہمارے گردے فیل بھی ہو سکتے ہیں۔ مریض کو چونکہ ابتدائی علامات بہت واضح نہیں ہوتی تو مریض کو اندازہ ہی نہیں ہوتا، اور ان ادویات کے بیجا استعمال سے آخر کار گردے مریض کے فیل ہو جانے کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ اور جدید تحقیق نے تو یہ بھی ثابت کیا ہے کہ ان ادویات میں سے چند ادویات ایسی بھی ہیں کہ ان کی ایک خوراک مریض کے گردے کو اس حد تک نقصان پہنچا سکتی ہے کہ مریض ڈائلیسس پر آ جاتا ہے، اور اس کو بعض اوقات گردہ ٹرانسپلانٹ کرانے کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ، اینٹی بائیوٹکس کے بیجا استعمال کے کیا مضر اثرات انسانی صحت پر مرتب ہوتے ہیں؟ ڈاکٹر نوشین، آپ کا یہ سوال بہت زیادہ اہم ہے، اور اس سوال کے ذریعے سے میں چاہوں گی کہ میں عوام کو اس بات کی آگہی دوں کہ اینٹی بائیوٹکس کے بیجا استعمال سے ایک بہت ہی سنجیدہ نوعیت کا مسئلہ پیدا ہو رہا ہے، جسے ہم اینٹی بائیوٹک ریزسٹنس بولتے ہیں۔ ہوتا کیا ہے کہ مریض کا معمولی گلا خراب ہوتا ہے یا نزلہ زکام کھانسی کی صورت میں مریض خود ہی اینٹی بائیوٹک خریدتے ہیں اور اس کا استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ نتیجتاً وہ جرثومے جو یہ بیماریاں یا انفیکشن پیدا کرتے ہیں، وہ اپنی قوت مدافعت اس حد تک بڑھا لیتے ہیں کہ یہ اینٹی بائیوٹکس اپنا اثر کھوتی جا رہی ہیں۔ تو اس وجہ سے ہمیں اینٹی بائیوٹکس قطعاً مستند ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر استعمال نہیں کرنی چاہیے۔ آپ کی تو معلومات سے یہ پتہ چلا کہ از خود ادویات کا استعمال ایک بہت ہی خطرے کی بات ہے، تو ہمیں اس کو روکنے کے لیے کیا کیا اقدامات کرنے چاہیے؟ ہمیں انفرادی اور حکومتی دونوں سطحوں پر اقدامات لینے کی ضرورت ہے۔ انفرادی سطح پر ہم ڈاکٹر صاحبان پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ جب مریض ہمارے پاس آئیں تو ہم ان کے اوپر کچھ وقت لگائیں اور انہیں یہ آگاہی دیں کہ ادویات کے از خود استعمال سے کس قدر شدید نقصانات پیدا ہو سکتے ہیں، اور ان کے اس رویے کی ہمیں حوصلہ شکنی کرنی چاہیے۔ ڈاکٹر صاحبہ، حکومت اس سلسلے میں کیا اقدامات کر سکتی ہے؟ آپ کچھ مشورہ دیں گی؟ بالکل، حکومتی سطح پر ضروری ہے کہ حکومت ایسی قانون سازی کرے جس کے اطلاق کرنے سے میڈیکل سٹورز کے اوپر مستند ڈاکٹر کے تحریری نسخے کے بغیر ادویات کی فروخت بالکل بھی نہ ہو، اور اگر کوئی میڈیکل سٹورز بغیر نسخے کے ادویات بیچنے میں ملوث پائے جائیں تو ان کے خلاف سنگین کارروائی کی جائے۔ میرے نزدیک یہ سب سے اہم سٹیپ ہے جو حکومت کو کرنا چاہیے کہ وہ ایک قانون بنائے اور اس کا اطلاق بھی کرے۔ دوسرے نمبر پہ حکومت کو چاہیے کہ عوامی شعور کو بہتر کرنے کے لیے آگاہی مہم چلائیں۔ اس کے لیے وہ ذرائع ابلاغ کا استعمال کریں، ریڈیو، ٹی وی، اخبارات، سوشل میڈیا، ان تمام فورمز کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ پھر حکومت اسکولوں کے اندر بچوں کے اندر بھی آگاہی مہم چلائیں۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آج کا بچہ کل کا ایک ذمہ دار شہری بن کر سامنے آئے گا۔ اور میرے نزدیک ایک اور اہم سٹیپ جو حکومت لے سکتی ہے وہ یہ ہے کہ وہ میڈیکل سٹورز کے اوپر لائسنسڈ مستند فارماسسٹ کو بھی اس آگاہی مہم کا ایک حصہ بنائیں، تاکہ جب میڈیکل سٹورز کے اوپر
مریض از خود دوا خریدنے کے لیے آئے تو فارماسسٹ وہیں پر ان کو اس بارے میں آگاہ کرے، اس رجحان کے خطرناک اثرات کے بارے میں بتائے، اور قطعاً ان کو تحریری نسخے کے بغیر دوائیں فروخت نہ کی جائیں۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ، آج آپ نے ایک بہت ہی اہم موضوع پر گفتگو کی ہے جس سے ہمارے دیکھنے اور سننے والوں کو بہت فائدہ ملے گا۔ مجھے امید ہے کہ ان اقدامات پر عمل کر کے ہم ادویات کے از خود استعمال کی روک تھام کر سکتے ہیں۔ یہ ایک وقت کی بہت اہم ضرورت ہے اور ہمیں انفرادی اور اجتماعی سطح پر مل کر کام کرنا چاہیے اور اس کی روک تھام کی کوشش کرنی چاہیے۔ تھینک یو۔